अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त और लाजवाब वजीफ़ा लेकर हाजिर खिदमत में है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा ये बेहतरीन और ज़बरदस्त है। बिलखुसूस जो खाना पकाते हैं ख़वातीन या मर्द कुकिंग करते हैं उनके लिए बेहतरीन वजीफ़ा है। खाना को लजीज बनाने और खाने बरकत वाला और उसके अंदर शिफा दाखिल करने के लिए, और खाना जब हम खाएंगे तो अल्लाह तबारक तआला हमारी बीमारियां भी दूर, उसके लिए ये बेहतरीन वजीफ़ा है और बिल्कुल आसान और मुख्तसर सा वजीफ़ा, ज़बरदस्त वजीफ़ा जो मैं आज बताऊंगा आपके लिए जो कुकिंग करते हैं, जिनके चैनल भी बने हुए जो कुकिंग करते हैं। खाना इंशाअल्लाह खाने के अंदर मिठास लजीज यानी लजीज होगा, खाना मीठा नहीं हो जाएगा, नहीं उसके अंदर लजीज लज्जत होगी खाना खाने में, उसमें बरकत भी आएगी, अल्लाह ताला शिफा भी अता फरमाएगा। तो इतना लाजवाब बेहतरीन वजीफ़ा ये जो मैं आज बताऊंगा। तो मेरे आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन के बटन को भी दबाना, वीडियो शेयर करना। बेल आइकन के बटन के दबाने के आपको फ़ायदा ये होगा कि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको पहुंचता रहेगा, और जब वीडियो शेयर करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल उसमें आपके भी सदका जारिया होगा इंशाअल्लाह। क्योंकि कोई भी अच्छी बात किसी को जो अपने फ़ायदे की हो किसी और को बताना, तो उसमें तो अजर तो मिलेगा इंशाअल्लाह। तो खाने का ज़िक्र हो रहा है तो मैं इस वीडियो में कहता चलूँ कि जब भी हमारे किसी के घर पे भी मेहमान आए तो मेहमान जो है अल्लाह की रहमत है। जब मेहमान किसी के यहाँ आता है अल्लाह तबारक ताला पहले ही उसका रिस्क वहाँ पहुँचा देता है, वहाँ मौजूद होता है उसका रिस्क। खाना खाना जो आते हैं, जो मेहमान आते हैं, अल्लाह तबारक ताला की ये शान है। और जब मेहमान खाना खाते हैं तो खाने में घर में बरकतें होती हैं, और जब मेहमान हमारी दावतें या खाना वगैरह पे बुलाते हैं और खा के चले जाते हैं तो हमारी ख़ताएँ माफ़ हो जाती हैं, यानी हमारे गुनाहों को लेके चले जाते हैं, माफ़ हो जाते हैं हमारे गुनाह। तो अल्लाह तबारक ताला की रज़ा के लिए और खुश दिली के साथ मेहमानों की खबरगिरी किया करें, उनकी खातर तवाज़ा करा करें। जब भी मेहमान आए घर पे, ये ना कि आते ही भैया आप कब जाएंगे, कितने दिन के लिए रहने के लिए आएँ। तो ये इस तरह की बातें जो नाराज़ होने वाली, जो दिल को रंज पहुँचाने वाली, ऐसी बातें हरगिज़ मेहमानों से नहीं पूछनी चाहिए। हाँ, मेहमान आते हैं, हमारे रिश्तेदार हैं या दूसरे कोई दोस्त अहबाब हैं, तो खुश दिली के साथ उनकी दावत किया करें। जो अगर उनको पसंद है, अगर उनकी पसंद पूछ कर खाना बनाएंगे तो और उनका दिल खुश होगा इंशाअल्लाह। किसी के दिल में खुशी डालना ये भी तो एक इबादत है। तो अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम करम फरमाए। जब भी हमारे यहाँ किसी के यहाँ भी मेहमान आएँ, हमें बढ़ चढ़ कर और खुश दिली के साथ उनकी खातर तवाज़ा करनी चाहिए, उनकी दावत करनी चाहिए, अच्छे अच्छे खाने पका कर उनको खिलाने चाहिए। इसमें हमारे घर में कमी नहीं होगी। अल्लाह ताला हमारी रोज़ी में बरकत अता फरमाएगा, हमारी परेशानियां दूर होंगी, हमारे गुनाह माफ़ होंगे, अल्लाह ताला की रहमत का नज़ूल होगा। जब दस्तरखां पर मेहमान बैठते हैं, वो खाना खाते हैं, उनके साथ कोशिश करके आप भी उनके साथ ही खाया करें ताकि मोहब्बतें और बढ़ें। तो जब भी घर के अंदर बच्चों के साथ चाहे मेहमान आए या ना आए, तो घर के अंदर साथ बैठकर दोपहर का हो, सुबह का हो या रात का खाना हो, जब भी हाँ कोई मजबूरी है या जॉब पे जाते हैं उनके लिए मजबूरी है, लेकिन कोशिश करके जब आपकी छुट्टी हो तो बच्चों के साथ मिलकर बैठकर एक ही दस्तरखान पर खाना खाया करें, तो अल्लाह उनको रहमत की निगाह से देखता है। जब वो खाना खाकर उठते हैं तो अल्लाह ताला उनको बख्श देता है, उनके गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। कितनी बड़ी बरकत है साथ खाना खाने की, एक दस्तरखान पर बैठकर। फिर वहाँ पे जब इन माँ बाप बच्चों के साथ खाना खाते हैं तो उनके नफ्सियात का पता चलता है, बच्चों के जो वो दिन भर गुजारते हैं या कॉलेज में स्कूल में, वो बातें पता चलती हैं, बच्चों को नई नई बातें पता चलती हैं।
تو بچوں کی خبر گیری بھی پتہ چلتی ہے ماں باپ کو، تو ان سے پوچھتے ہیں ماں باپ۔ تو اکیلا اکیلا جب کھانا کھائیں گے تو نہ آپ بچوں کی پوچھ سکتے ہو، ویسے تو ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ بچوں کی پرورش کرنا ماں باپ کے اوپر پہلے فرض ہے۔ یہ ماں باپ کی جو گود ہے نا، بچوں کی پہلی درسگاہ ہے، تو کوشش کر کے ساتھ کھانا کھایا کریں۔ آئیے پہلے دعا کرتے ہیں اور اس کے بعد یہ آپ کو بہترین وظیفہ بتاؤں گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو معاف فرما۔ یا رب العالمین، ہر بری عادت سے، بری باتوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ بد نظری، تکبر، یاکاری، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، یا اللہ زبان درازی، ان تمام گناہوں سے، برائیوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہمیں اچھائیاں بانٹنے والا بنا۔ یا اللہ ہمیں خوشیاں بانٹنے والا بنا۔ یا رب العالمین، جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے جا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا۔ بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، جو بچیاں بچے رشتوں کے انتظار میں بیٹھے انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی مشکلیں حل فرما۔ یا رب العالمین، ہمارے گھروں میں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما۔ یا اللہ، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ یا اللہ، جو لوگ یا اللہ انسانوں پر ظلم کرتے ہیں، یا اللہ انہیں ہدایت عطا فرما۔ اگر ہدایت نصیب میں نہیں ہے، یا اللہ ان کو نیست و نابود کر دے، یا اللہ ان کو تباہ و برباد کر دے۔ ہمیں انسانیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، بالخصوص خاص الخاص فلسطین کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، ان کو فتح نصرت عطا فرما۔ یا اللہ، جو ظالم ظلم کر رہے ہیں ان کو نیست و نابود کر دے، تباہ و برباد کر دے۔ یا رب العالمین، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر ہو، بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا اللہ، ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ یا رب العالمین، ہمارے وطن عزیز پاکستان کی ہر طرح سے حفاظت فرما۔ یا اللہ، اندرونی بیرونی شرارتوں، دہشت گردوں سے محفوظ فرما، امن کا گہوارہ بنا۔ یا اللہ، ہر ملک میں امن پیدا فرما دے۔ یا اللہ، ہمارے وطن عزیز میں خوشحالی عطا فرما، پریشانیاں کر یا اللہ ناچاکیاں دور فرما۔ یا رب العالمین، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ جو بچے بچیاں بھائی بہنیں یا اللہ مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ ان کی مشکل حل فرما دے، ان کی دلی جائز نیک مرادوں کو پوری فرما۔ یا اللہ ان کے مسائل کو حل فرما۔ یا اس سال جنہوں نے حج کیا، یا اللہ ان کا حج کرنا، قربانی کرنا اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما۔ یا رب العالمین، جو اس سال حج کے اندر حاجی شہید ہو گئے، یا اللہ کا وہ جنتی ہیں یا رب العالمین۔ یا اللہ، یا رب العالمین، ان کے لواحقین کو صبر عطا فرما، صبر پر اجر عظیم عطا فرما۔ اگر اس میں کوتاہی برتی گئی ہے، یا اللہ اس کو صحیح کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، گرمی کی شدت کو کم فرما، ٹھنڈی ہواؤں کا نزول فرما، رحمت کی بارش عطا فرما۔ یا اللہ، کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، بے اولادوں کو نیک یا اللہ بے عیب صحیح سلامت اولاد عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے آپ کو وظیفہ آج بہترین مزیدار کھانا بنانے، کھانے میں برکت ڈالنے، کھانا کے اندر شفا داخل کرنے کا بہترین وظیفہ، بہترین زبردست وظیفہ آج بتا رہا ہوں آپ کو۔ اس پہ عمل ضرور کرنا۔ کھانا پکاتے ہوئے یہ عمل چھوٹا سا ضرور کرنا ہے آپ نے، اور کھانا جب پکائیں، جب ہنڈیا چڑھائیں، گوشت یا کوئی بھی چیز، سبزی دال وغیرہ، جو کوئی چیز بھی جب کھانا پکائیں تو 3 دفعہ اول آ کر درود پاک پڑھیں، اور 3 دفعہ سورہ فاتحہ الحمد شریف 3 مرتبہ پڑھ کر اس کھانے کے اوپر
دم کر دیں یعنی پھونک دیں، انشاءاللہ عز و جل کھانا لذت والا، مزیدار اور برکت والا اور شفا والا کھانا انشاءاللہ آپ کے سامنے پک کر تیار ہو جائے گا۔ انشاءاللہ آپ کر کے دیکھیں اس پہ عمل، انشاءاللہ آپ دعائیں دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو برکت عطا فرمائے۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب علی کو اجازت دیجیے، اور یہ عمل جو ہے یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ کوشش کریں باوضو کھانا بنائیں، کوشش کریں جب بھی کھانا بنائیں باوضو بنائیں۔ تو میری گزارش ہے، اور پھر یہ جو میرے عمل بتایا 3 دفعہ درود پاک اول آخر، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیم پڑھ لیں تو اور اچھا ہے، 3 مرتبہ اول آخر، یہاں تو کوئی سا بھی چھوٹا درود پڑھ لیں، اور سورہ فاتحہ 3 مرتبہ، ہر دفعہ بسم اللہ شریف اس سے پہلے لازمی پڑھنی ہے پوری، اور پوری سورہ فاتحہ۔ تو انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی، جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔